الحمد لله رب العالمين. میری بدان میں بھی سب رہتی ہے کہ میری وجہ سے بیوی ناراض ہو کے گھر چلی گئی. اب میرے پاس 5 سال کا بچہ بھی ہے. بہرحال آپ ایسا کریں گے 2 رکعت صلاۃ الحج روز پڑھیں اور اس کے بعد یا لطیف ہویا وضو، یا لطیف ہویا وضو 129 دفعہ پڑھ کے دعا کریں، انشاءاللہ شروع ہو جائے گی. یہاں بہت سارے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ جو امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. مدینہ منورہ میں جائیں تو وہاں کے امام کے پیچھے بھی نماز نہیں پڑھتے. تو جن کو اللہ نے محروم کیا ہے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کا؟ وہ تو محروم ہے نا کہ اتنی بڑی لاکھوں جماعت ہو رہی ہے وہ ہمیں نہ کھائے. حضرت حکیم مولانا عبد العلیم صاحب خلیفہ مجاز، حضرت پیر اقبال قریشی صاحب اورنگ آباد، انڈیا میں خانقاہ قسم کی بنیاد رکھا گیا ہے. اللہ کا خیر و عافیت مکمل فرمائے اور اس سے لوگوں کی ہدایت کے چشمے پھوٹے. اللہ کے بندے، صحابہ سے زیادہ محبت ہے تمہیں. اگر میلاد بنانا سنت ہوتا یا اس کا فائدہ ہوتا تو حضرت ابو بکر بناتے، حضرت عمر بناتے، حضرت عثمان بناتے، حضرت علی بناتے، آل بیت رسول بناتے. جب انہوں نے نہیں منایا تو تمہیں زیادہ محبت ہو گئی. اور محبت بھی یہی ہے کہ جب میلاد میں آ کے اللہ کھا لیا نہ نماز ہے نہ روزہ ہے. میری بیوی رجوع نہیں کرتی، میرے رجوع کرنے پر وہ نہ کر دیتی ہے. رجوع آپ کے ہاتھ میں ہے، بیوی سے پوچھ کے کرو گے تو رجوع کیا ہوا؟ ایسے دم مرید بھی ہوتے ہیں، رجوع کا مطلب بیوی سے پوچھ رہا ہے. دو لکڑیاں رکھو اور کہو میں نے رجوع کر لیا، بس رجوع ہو گیا. دیکھو رجوع کر، اس کو منوانا ضروری ہے. تم نے رجوع کر دیا، بات ختم ہو گئی. تمہاری بیوی ہے، یہ قرآن ہے. وہ جرو ہن نفل مزاج فضر بو ہن بہن عطا نہ تم، جب تک تمہاری اطاعت رہے گا تم مار بھی سکتے ہو. یہ تو آج کل کے حالات ہیں ماشاء اللہ. بیوی تو خامن کو مارتی ہوگی، خامن نہیں مارتی. غلام فاروق عباسی راول پنڈی کہتے جی کہ رشتے کی بیٹی کے رشتے کے لیے دعا اللہ آسان فرمائے. امتیاز عباسی نے مجھے عمرہ کرایا، اللہ اس کو اس کا بدلہ دے. میری بیوی جھوٹ بول رہی ہے، اس کے لیے دعا کیجیے اللہ اس کو ہدایت. عمرہ ادا کرنے کے دوران بیوی کو پتہ نہیں تھا اور طواف کے بعد منہ کے نیچے والے حصے پر سکارف لگا لیا، پھر میں نے سمجھایا تو تھا کوئی حل نہیں. میں ہندوستان سے ہوں، میری دیورانی ہم سے بہت حسد کرتی ہے، میرے سسر کو بھی میرے خلاف کر دیا ہے. میرا بھائی ان چیزوں کا کوئی علاج نہیں ہوتا، آپ دور چلے جائیں دوسرے مکان میں، کیا کریں گی پھر؟ مطلب یہ ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے دعا کریں کہ اللہ اس کو ہدایت دے. حاجی ملک اتفاق حسین کی بیٹی ملک حماد کی ہمشیرہ گزشتہ سال قرطو کی وجہ سے فوت ہو گئی، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. حاجی نذیر صاحب مرحوم کی بہو کی مارنا شفاعت ہے. نواز صاحب نوید صاحب کی مشکل کے لیے اللہ اس کی مشکلیں حل کرے. بارہ آپ کی بچی کی شادی ہوئی، اب عمل سے ہے. ڈاکٹر کچھ کہ جو بھی کہتے رہے آپ اللہ سے دعا کریں، اللہ کرے اس کو اللہ صحت مند اولاد عطا فرمائے اور ہر قسم کے نقص سے بچائے. محفل میلاد النبی میں عورتوں کو دعوت دینا اور عورتوں کا خطاب کرنا محفل منعقد کرنا ہی بدعت ہے، میلاد بنانا ہی بدعت ہے، دعوت دینے کا کیا مطلب؟ میری خالہ اور میری بھابھی دونوں کو کینسر کی بیماری، اللہ شفا عطا فرمائے.